حضور قال الله تعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اے پروردگارا تیرے رحم اور کرم اور عفو اور درگزر کا تجھے واسطہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا جمیع پیران ایزام کا پیر مغلی کا واسطہ ہم سب کی مغفرت فرما ہم سب کو علم نافع عنایت فرما کہنے سننے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی اعلیٰ صلاحیت عطا فرما بجاہی سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ صلی علی شفیعنا صلی علی